أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، والذين هم لفروجهم حافظون. معزز حاضرین، اہل ایمان کے صفات، پہلی اور دوسری صفت، وہ نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں اور فضولیات سے بچتے ہیں، اور وہ اپنے اموال میں زکوٰۃ نکالتے ہیں. آج کے درس میں انشاءاللہ اہل ایمان کی چوتھی صفت، وہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ المؤمنون میں اہل ایمان کے متعلق فرمایا، والذین هم لفروجہم حافظون. فرج، فروج یہ جمع ہے، اس کا واحد فرج ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں شرمگاہ. اہل ایمان اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. تو دیکھیں ترتیب، مومن صرف اپنے دل اور مال کو پاک کرنے کی کوشش نہیں کرتا، بلکہ وہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی سوچ اور اپنے کردار کو بھی پاک کرتا ہے. یہ اہل ایمان ہوتے ہیں، یہ مومنین ہوتے ہیں. شریعت مطہرہ زنا کاری سے رکنے کے لیے مومنوں کو فحش کاری، فحش کو عام کرنے سے بچانے کے لیے، معاشرے میں حیا کو قائم کرنے کے لیے، بے حیائی سے بچانے کے لیے شریعت کے بے شمار سد باب ہیں. فحاشی کو روکنے کے لیے سد باب ہیں. اللہ رب العزت سورۃ النور کے اندر کیا فرمایا، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم. محمد، کہہ دو مومنوں سے وہ اپنی نظروں کو نیچے رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. یعنی یہ معاشرے کے اندر اگر یہ عمل آ جائیں، نظروں کو نیچے رکھنا، تو جب نظر ہی نیچے رہے گی، گویا یہ فحاشی کا، بے حیائی کا سد باب ہے، مین گیٹ اس کا کلوز ہو رہا ہے. زنا کے، فحاشی پھیلنے کے دیگر اسباب سب کلوز ہو جائیں گے، بند ہو جائیں گے. آٹومیٹک جب نظر نیچے رہے گی تو انسان بدکاری سے بچ سکتا ہے، زنا سے بچ سکتا ہے، شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے. کیونکہ نظریں ملتی ہیں، نظروں کے ملنے سے پھر اشارات ہوتے ہیں، اشارات کے ہونے سے نمبرات کا حصول ہوتا ہے، فون نمبروں سے انٹرنیٹ میں چیٹنگ ہوتی ہے، علاقات قائم کرتے ہیں، رابطے قائم کرتے ہیں، پھر ملاقاتیں ہوتی ہیں. تو اس طرح عریانیت، فحاشی عام ہوتی جا رہی ہے، جو آج معاشرے کے اندر ہو رہا ہے. تو اسی لیے شریعت اس کا سد باب کی. اور تو اور، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کی طرف ترغیب دلانا، نکاح کی طرف ترغیب دلانا، یہ خود فحاشی کو دور کرنا ہے، فحش کو دور کرنا ہے، عریانیت کو دور کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا معشر الشباب، نوجوانوں کی جماعت، من استطاع منکم الباء فلیتزوج. تمہارے اندر جسمانی مالی طاقت اگر آ جائیں تو نکاح کر لو، انتظار مت کرو. فلیتزوج آرڈر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیوں؟ فإنه أغض للبصر. نکاح یہ نظر کو نیچے کرتی ہے، زنا سے بچنے کے لیے نظر کو نیچے کرو، اور نظر کو نیچے رکھنے کے لیے نکاح کرو. اللہ اکبر، کتنی پیارے تعلیمات ہیں. اور شریعت بے حیائی سے رکانے کے لیے کتنی
پیارے اصول دیے ہیں، نکاح کرو نظر نیچے رہے گی، نظر نیچے رہے گی شرمگاہوں کی حفاظت ہوگی. اب استطاعت ہے، طاقت ہے شادی کرنے کی، اور وہ شادی نہیں کر سکتا، کوئی نہ کوئی رکاوٹیں ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے لیے روزہ ہے. اس لیے کہ روزہ برائیوں سے رکنے کے لیے ڈھال ہے. روزے سے رہے گا تو انسان کی نظریں نیچے رہے گی، سبحان اللہ. تو یہ نکاح کی ترغیب دلانا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرمایا حدیث میں کہ اگر کوئی اپنی شرمگاہ، بدکاری سے بچنے کے لیے، زنا سے بچنے کے لیے اگر کوئی اس خاطر نکاح کرتا ہے، اور اسی خاطر کرنا ہے نکاح کو، نکاح کو ایک فیشن بنا دیا گیا، ایک ماڈل بنا دیا گیا نکاح کو معاشرے کے اندر. نکاح کا مقصد، بنیادی مقصد لڑکے کا ہو لڑکی کا ہو، یہی ہو بنیادی مقصد کہ وہ اپنے دامن کی حفاظت کرے. اور جو اپنے دامن کی حفاظت کی خاطر نکاح کرے گا، اللہ کی مدد اس کے ساتھ ہوتی ہے، اللہ کی مدد اس کے ساتھ شامل حال ہوتی ہے. الغرض حدیث قرآن کریم یہی حکم دیتی ہے کہ وہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت اہل ایمان کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور مقام پر جنت کی فضیلت دیتے بیان کرتے ہوئے کہا، من یضمن لی ما بین لحیتیہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ، جو کوئی مجھے دو جبڑوں کے درمیان اور دو پیروں کے درمیان کی ضمانت دیں گے، میں انہیں جنت کی ضمانت دوں گا. اللہ اکبر. دو جبڑوں کے درمیان زبان، زبان انسان کے کردار کو بتاتی ہے، انسان کی کیٹیگری کو بتاتی ہے، اس کے مقام کو بتاتی ہے. اور یہ شرمگاہ کی اگر کوئی ضمانت دے دیں، بدکاری نہ کرنے کی ضمانت دے دیں، جو کوئی اس سے بچ جائیں، اور واقعی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے جنت کی ضمانت تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اگر ہم دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور، وہ صحابہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد کیے کہ سلسلے میں ایمان پر قائم رہیں گے، ایمان، ایمان کے مظاہر میں سے ایک مظہر، بے حیائی سے صحابہ اکرام اپنے آپ کو روکتے تھے. اللہ اکبر. سورۃ النور کی آیت قرآن کریم فرماتا، الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ. دیکھیں یہ بھی ایک سد باب ہے بے حیائی کو روکنے کی. آپ اس آیت میں اگر غور کریں گے، فقہا اتنی باریکیاں اس میں لکھے ہیں کہ اگر کوئی زانی مرد، زانی عورت، غیر شادی شدہ زنا کریں تو ان کو کوڑے لگاؤ. کوڑے کیسے لگاؤ؟ کچھ ایک جماعت کو حاضر رکھو کوڑے لگاتے ہو، تاکہ لوگ دیکھیں کہ زنا کی، بدکاری کی، فحاشی کی سزا یہ ہے. تو آٹومیٹک کیا ہوگا معاشرے کے اندر؟ ہر کوئی اپنی شرم کی خاطر، اپنی حیا کی خاطر ایسے عمل سے بچ کر رہے گا، یا تو نکاح کر لے گا یا پھر روزے رکھے گا. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت قرآن کریم میں یہ فرمایا کہ اس معاملے میں جو قاضی ہیں، یعنی سزا عائد کرنے والے، نرمی نہیں برتنا. اللہ اکبر. نرمی نہیں برتنا اس معاملے میں، یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا فیصلہ ہے. سزا دینے میں ارے فلاں قبیلے کے ہیں، فلاں لوگ ہیں، فلاں لوگ ہیں، خیر چھوڑ دو، ایک بار جانے دو. اور تو اور حد یہ ہے، سد باب کے سلسلے میں شریعت کی تعلیمات دیکھیں گے کہ کوئی پاک دامن عورت پر تہمت نہیں لگائے گا. پاک دامن پر تہمت اگر کوئی لگاتا ہے، تہمت لگانے والے کو وہ گواہ لانا ہے، چار گواہ، چار گواہ لائے گا. چار گواہ نہیں ہیں تو اس آدمی پر کوڑے برسائے جائیں گے، 80 کوڑے برسائے جائیں گے. آپ یہ سب سورۃ النور کی تعلیمات دیکھیں، زنا سے روکنے کے لیے، معاشرے کے اندر حیا عام کرنے کے لیے، بے حیائی سے روکنے کے لیے، عریانیت سے روکنے کے لیے اسلام کی جو تعلیمات ہیں، وہ واقعی اگر اس پر عمل کیا جائے، اصول پر، تو معاشرے کے اندر حیا باقی رہے گی. الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایسے ہمیں مظاہر ملتے ہیں. حضرت مرفد بن ابی مرفد رضی اللہ عنہ الغنمی، ان کا مشہور واقعہ ہے، سورۃ النور کی آیت میں نے پڑھی الزانیۃ والزانی، اس آیت کے سبب نزول میں مفسرین نے ذکر کیا ہے اس حدیث کو.
ان کی ڈیوٹی تھی، یہ مہاجر صحابی ہیں، یہ جنگ بدر میں بدری صحابی ہیں، شریک رہے ہیں، ان کی ڈیوٹی تھی کہ اہل مکہ، مکے کے اندر ایسا ہوتا کہ مدینے کے مسلمان جو ہجرت کر کے آ گئے تھے، بقیہ وہ مسلمان جو اسلام قبول کر لیے، یا مکے کے علم میں آتا، اہل مکہ کے علم میں کہ فلاں نے اسلام قبول کیا، تو اس کو اٹھا کے قید خانے میں ڈال دیتے اہل مکہ. حضرت مرتد رضی اللہ عنہ یا مرتد رضی اللہ عنہ، ان کا کام تھا کہ ان قیدیوں کو نکال لانا مدینہ، اور بڑے تیز رفتار گھوڑا چلانے میں، وہ دوڑ میں بڑے بہادر صحابی تھے ماشاء اللہ. بس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حکم ہوتا، علی الفور نکل پڑتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بلایا، کہا کہ کچھ قیدی ہیں لے آئے. عملنا وصدقنا سمعنا واطعنا، رسول کا حکم ہوا، کیا حالت ہے، گھر کا کیا معاملہ ہے، حالتیں کیسی ہیں، کیا ہیں، کچھ نہیں، نکل پڑے. اللہ اکبر. جب یہ جہالت میں تھے مکہ میں مہاجر صحابی، تو عناق نام کی ایک خاتون تھی، زانیہ خاتون، بے حیا خاتون تھی، اسلام لانے سے قبل کفر میں ان سے ان کے روابط تھے، تعلقات تھے، ریلیشنز تھے. وہ قیدیوں کو نکالنے کے لیے، رات کا اندھیرا ہے، چاندنی رات ہے، ایسے وقت وہ چھپتے ہوئے نکل رہے تھے، ان کی چھاؤں کو عناق نے دیکھ لیا، یہ خاتون نے دیکھ لیا، اور فوری باہر نکل آئی، آفر دے دی، کیسے ہو، کیا حال ہے، جانتے ہو ہمارا ریلیشن، کیوں نہ ایک موقع ہے یہاں پر، اس ریلیشن کی، اس تعلقات کو ہم پھر قائم کر سکتے. کہا میں مسلمان ہوں. اللہ اکبر. والذین هم لفروجهم حافظون قد افلح المؤمنون، مومن کامیاب ہو گئے. کہا میں مسلمان، میں مومن ہوں، میں ایمان آڑ آ رہا، ہمارے اس ریلیشن کو یہ ایمان کی بات کیا ہو گئی، بھڑک دی، اعلان کر دی کہ یہ مرتد آیا ہے اپنے قیدیوں کو چھڑانے کے لیے، سب نکل پڑے، بھاگے. بہرحال پھر آگے طویل واقعہ ہے، جو چھپے وغیرہ سب. تو یہاں پر بتانے کا مقصد یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد، ابھی کافرہ عورتوں سے نکاح کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یہ آیت ابھی نازل نہیں ہوئی تھی، کفر کے عالم میں تھی. تو الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے کے بعد انہوں نے اجازت مانگی کہ اللہ کے رسول کیا کافر عورت سے نکاح کر سکتے ہیں، تو یہ آیت نازل ہوئی، کافر عورتوں سے مسلمان مرد نکاح نہیں کر سکتے، اسی طرح سے مسلمان عورتیں کافر مردوں سے نکاح نہیں کر سکتے، زانیہ کے متعلق بھی، کیونکہ وہ زانیہ خاتون تھی. تو اس آیت کے ضمن میں اس واقعے کو مفسرین نے نقل فرمایا ہے. تو یہ ہے ایمان. آپ ایسے بے شمار واقعات ملیں گے. ایک اور واقعہ میں انشاءاللہ العزیز وقت اجازت دے رہا ہے، ایک اور واقعہ میں آپ کو بیان کرتا ہوں. عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، آپ دیکھیں اس میں، دیکھیں ایمان کو تولیں، اللہ اکبر، ایمان کیسا تھا، اور یہ صفت اللہ رب العزت نے مومنوں کے اندر، صحابیات کے اندر یہ صفت، ایمان کی صفت، اور ان کا ایمان برائی کو ہرگز گواہی دینے کے لیے تیار نہیں. اللہ اکبر. حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جوہینہ قبیلے کی ایک خاتون، ان سے بدکاری ہو گئی، انسان ہے، ہوتی ہے، بدکاری ہو گئی. اب اصل ایمان یہ ہے کہ اس بدکاری سے دنیا ہی میں اپنے آپ کو پاک کر لیں. اللہ اکبر. حمل سے ہیں، حمل سے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، کہا کہ میں بدکاری کر لی ہوں اور سزا کی مستحق، سزا کی مستحق، کیونکہ اگر شادی شدہ زنا کریں تو سزا یہ ہے کہ اس کو رجم کر دیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق کیا، ایسے ہی سزا مقرر نہیں کرتے، کیونکہ معاشرے کا معاملہ، حیا کا معاملہ ہے، تحقیق کرتے بڑی باریکی سے. ایک روایت میں تو حضرت صحابی رسول ماعز رضی اللہ عنہ، ماعز رضی اللہ عنہ کے متعلق آتا ہے کہ طہیرنی یا رسول اللہ،
وہ آتے اللہ کے رسول ان کے پاس کہا کہ اللہ کے رسول مجھے پاک کیجیے, طہیر نہیں. ارے کس بات پہ پاک کروں, جا اللہ سے استغفار کر اللہ پاک کرے گا. ایک بار, دو بار اللہ کے رسول مجھے پاک کیجیے, تین بار مجھے پاک کیجیے, کس بات سے پاک کروں. کہا کہ اللہ کے رسول مجھ سے بدکاری ہو گئی. کہا کہ دیکھو یہ نشے کی حالت میں تو نہیں ہے. صحابہ قریب جاتے, کہا کہ نہیں نشے کی حالت میں نہیں ہے. پھر تحقیق تصدیق کرتے, جب اقرار ہوتا تو تب جو ہے سزا دی جاتی. ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں, زنا کے سدے باب کے سلسلے میں ایک بات یہ بھی ہے, شریعت میں اگر کسی نے زنا کرتے ہوئے بدکاری کرتے ہوئے دیکھا کسی کو تو ضروری ہے کہ وہ گواہ پیش کرے. اگر گواہ پیش نہیں کرتا اس معاملے کو, وہ اپنے اندر تک رکھ لے گا بس, یا پھر لوگوں میں ولولہ بھی کر دیا, پھیلا بھی دیا اور لوگوں سے وہاں تک پہنچ گئی بات, تب گواہ پیش کرنا پڑے گا اسے. کتنی باریکی ہے معاشرے کے اندر. اگر کسی نے دیکھ لیا اور دوسروں نے نہیں دیکھا ہے, گواہ اگر ملتا ہے تب آپ کو معاملے قاضی کے حد تک جائیں گے آپ, ورنہ معاملے کو وہیں پر دبا دیا جائے گا. شوہر بیوی کو دیکھتا ہے بدکاری کرتے ہوئے اور وہاں پر معاملہ قسمیں کھانے کا ہے, قسمیں کھانے کا معاملہ ہے الغرض. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں فیصلہ کرتے, تو یہ عورت خاتون آئی, کہا کہ بدکاری کی ہے, حمل سے تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احسن الیہا فاذا وضعت فاتنی بها, کہ جاؤ اسے کہو کہ بچے کی تھوڑا دیکھ بھالی کرے, حمل سے ہیں, وضع حمل, کیونکہ شریعت دیکھیں جان کی حفاظت کتنی ہے. اللہ اکبر, آج لوگ فیملی پلان کر کے بچوں کو جان سے مار رہے ہیں پیدا ہونے سے پہلے, پیدا ہونے کے بعد. اللہ, بچہ حمل سے ہے, اسلام وہاں باریکی, اسلام حکم دے رہا ہے فاذا وضعت فاتنی بها, اگر وضع عمل ہو جائے تب میرے پاس لے آئیں. چلے گئی مدت, اب یہ چاہے تو اپنا فیصلہ بدل سکتی ہے, کہہ دیں کہ میں نے ایسے ہی کہہ دی تو معاملہ کلیئر. اتنی مدت بچہ پیدا ہو گیا, اللہ اکبر, بچے کی محبت کیسے آئے گی ماں کو, بچے کی, میں نہیں تو کون پالے گا بچے, میں نہیں تو کون پالے گا بچے. ایسے عالم میں دودھ پیتا بچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, وہ مدت ختم ہو گئی, مجھے پاک کیجیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, دودھ پیتا بچہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دودھ پلانے کی مدت پوری کرو, جب وہ کھانے کے قابل ہو جائے, دودھ اس کا جب چھوٹ جائے تب آنا. ایک اور مدت, اللہ اکبر, بچے کی محبت اور زیادہ ہوگی, اپنے اس فیصلے کو بدل سکتی ہے, کیونکہ کئی اور اگر پیش نہیں کیا معاملہ خود جا رہے ہیں. یہ ہے ایمان, یہ ہے ایمان, اللہ اکبر. پھر اتنی مدت ہونے کے بعد حدیث میں آتا ہے, پھر گئی یہ خاتون اس حال میں کہ بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کروایا, رجم کیا گیا, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا کہ اللہ کے رسول آپ اس عورت کا نکاح کر آپ نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں جبکہ اس نے بدکاری کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ فرمایا, لقد تابت توبۃ لو قسمت بین 70 من اہل المدینہ لقسمت. فرمایا اس نے ایسی توبہ کی ہے, اس توبہ کو اگر مدینے کے 70 لوگوں میں تقسیم کر دیا جائے تو اور بھی پھیل جائے گی. سچی توبہ, ایمان کی توبہ کی ہے. مزید کیا فرماتا ہے, وَهَلْ وَجَدَتْ تَوْبَةً أَفْضَلْ مِنْ أَنْ جَادَتْ بِنَفْسِهَا لِلَّهِ تَعَالَى, کیا اس سے بھی بڑی افضل توبہ ہو سکتی ہے کہ اس نے اپنی جان کو اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کر دیا پاک کرنے کے لیے. اللہ اکبر, یہ عہد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے تین چار واقعات مزید ہمیں ملتے ہیں. بہرحال ہم اپنی بات کو یہیں پر روکتے ہوئے, یہ اہل ایمان مومنوں کی صفت ہوتی ہے کہ وہ بدکاری سے اپنے دامن کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو بدکاری سے بچائے. دیکھیں بدکاری, زنا صرف شرمگاہ کا نہیں ہوتا, آنکھوں کا ہوتا ہے, کانوں کا ہوتا ہے, زبان کا زنا ہوتا ہے. ہمیں چاہیے کہ اس معاملے میں حساس نہیں, اس معاملے میں حساس ہوں اور ہمیں ایسے زناؤں سے بچنا چاہیے. اللہ سے مزید دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آنکھوں کے, کانوں سے, زبان کے, ہر طرح کے گناہ سے محفوظ فرمائے, زنا سے محفوظ فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.